أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم فضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما آج کی شب اتفاق سے شب روایتی شب معراج بھی ہے شب مبعث ہے بعثت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شب نزول وحی اور نزول قرآن کریم کی شب ہے آیات الہیہ کے نزول کے آغاز کی شب ہے اور ہمارے شہر میں آج کی شب رحمت کی شب بن گئی ہے بارش کے نزول کے بعد جو لوگوں نے دعائیں مانگی تھی آج وہ دعائیں مستجاب ہو گئیں اور اس سال کی پہلی بارش اور پہلی رحمت کی کا نزول اور اس زور و شور کے ساتھ اس کی آمد ہمارے لیے نوید مسرت ہے نوید رحمت ہے انشاءاللہ یہ سال رحمتوں کا سال رہے گا یہ سال برکتوں کا سال رہے گا جس کا آغاز ہی نزول وحی کی شب سے ہو رہا ہے نبی کریم کی بعثت اسلام کا آغاز دین مبین اسلام کا آغاز بعثت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعثت نبی کے متعلق امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کیونکہ آپ نزول وحی کے موقع پر موجود تھے جب نبی کریم پر پہلی وحی نازل ہوئی ہے ارشاد فرماتے ہیں کہ وَلَقَدْ كَانَ يُجَاوِرُ فِي كُلِّ سَنَةٍ دَهْرًا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی کا کچھ حصہ ہر سال غار حرا میں گزارا کرتے تھے جسے ہم اعتکاف بھی کہہ سکتے ہیں نبی کریم غار حرا میں اپنی زندگی کا کچھ حصہ ہر سال گزارا کرتے تھے وَلَقَدْ كَانَ يُجَاوِرُ فِي كُلِّ سَنَةٍ دَهْرًا لیکن جس وقت پہلی وحی نازل ہوئی تو اس وقت کی کیفیت کیا تھی اس کیفیت کو امیر المومنین بیان کر رہے ہیں اپنے الفاظ میں کہ وَلَقَدْ سَمِعْتُ رَنَّةَ الشَّيْطَانِ حِينَ نَزَلَ الْوَحِي عَلَيْهِ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ میں نے ایک چیخ سنی اس وقت جب نبی کریم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی جب نبی کریم پر وحی نازل ہو رہی تھی تو میں نے ایک پکار سنی ایک چیخ سنی لَقَدْ سَمِعْتُ رنت الشیطان میں نے شیطان کی پکار سنی ابلیس کی آواز سنی اور پھر میں نے پوچھا ما ھذہ الرن یا رسول اللہ یہ کیسی آواز ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ نے ارشاد فرمایا ھذہ رنت الشیطان قد ایس من عبادتہ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ شیطان کی پکار ہے جو اپنے پوجے جانے سے جو اپنی عبادت سے مایوس ہو چکا ہے اس موقع پر رک کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یا علی تسمع ما اسمع و ترا ما ارا اے علی تم تو وہ سن رہے ہو جو میں سن رہا ہوں اور تم تو وہ دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں ولیکن لست بنبی ولیکنک وزیر وانک علی خیر لیکن تم میرے وزیر ہو میرے جانشین ہو اور تم یقیناً خیر پر ہو جس طرح سے غدیر کا دن ہم مناتے ہیں اسی طرح سے ہمیں یوم بعثت بھی منانا چاہیے اس لیے کہ اگر غدیر آغاز ولایت کا دن ہے تو بعثت
آغاز رسالت کا دن ہے. اگر امیر المومنین غدیر کے دن مبعوث پہ امامت ہوئے ہیں تو یوم بعثت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث پہ رسالت ہوئے ہیں, آپ کو رسالت کا حکم ملا ہے کہ اے نبی آپ اعلان فرما دیجئے اور پیام الہی کو پہنچا دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ ذات گرامی ہے عزیزان گرامی کہ پہ یک وقت ہمارے نبی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ نبی بھی ہے, رسول بھی ہے, امام بھی ہے. یہاں نوجوانوں کی اکثریت ہے, نوجوان بچے جو واقعی نوجوان ہیں اور جوانی کی دہلیز میں جو قدم رکھ رہے ہیں اور نئے جوان ہو رہے ہیں, ان لوگوں کے لیے یہ پیام بہت ضروری ہے کہ وہ لوگ ہمارے نبی کی شناخت حاصل کریں, اسلام کی شناخت حاصل کریں, بانی اسلام کی شناخت حاصل کریں. جب تک اسلام سمجھ میں نہیں آئے گا, بانی اسلام سمجھ میں نہیں آئیں گے, اس وقت تک امام خمینی بھی سمجھ میں نہیں آئیں گے. جب تک کہ ہمیں نبوت اور رسالت سمجھ میں نہیں آئے گی, عظمت تبلیغ بھی سمجھ میں نہیں آئے گی, اور جب تک پیام الہی کی عظمت جاگوزی نہیں ہو جائے گی ہمارے دلوں میں, اس وقت تک ہم پیغام پہنچانے والوں کی اہمیت کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. تو ہم اپنے نبی کو پہچانیں کہ ہمارے نبی بے یک وقت نبی بھی ہے, رسول بھی ہے, امام بھی ہے. نبی ہے اس لیے کہ ان کا رشتہ وہی سے جڑا ہوا ہے. نبا کہتے ہیں خبر کو. نبی وہ ہے کہ جس تک خبر پہنچائی جائے, جس پر وہی نازل ہو وہ نبی ہے, جس پر اللہ کی طرف سے جس تک پیغام پہنچے, اللہ سے رابطہ جس کا قائم ہوتا ہے اس کو ہم نبی کہتے ہیں. چاہے وہ رابطہ مستقیماً بغیر جبرائیل قائم ہو یا بواسطہ جبرائیل قائم ہو, یا جبرائیل خواب میں نازل ہو یا جبرائیل بالمشافہ نازل ہو. علامہ مجلسی نے رسول اور نبی کا فرق بتاتے ہوئے کہا کہ نبی وہ ہے جس کو خواب میں وہی نازل ہوتی ہے, رسول وہ ہے کہ جس کو بالمشافہ وہی نازل ہوتی ہے. جو ملک کو دیکھنے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہے اور یہ طاقت رکھتا ہے کہ جبرائیل امین کو اور ملک وحی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکے اور اس کی حیبت کو برداشت کر سکے, اسے رسول کہا جاتا ہے. اور بھی فرق بیان کیے گئے لیکن بنیادی فرق یہ ہے کہ نبی وہ ہے جس کا رشتہ وحی کے ذریعے سے اللہ سے قائم ہو جائے لیکن وہ مامور پہ تبلیغ نہ ہو. اس تک پیغام تو پہنچ رہا ہے لیکن اب اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچائے. جب وہ اس بات پر مامور ہوتا ہے کہ اس پیغام کو عوام تک, قوم تک, ملت تک پہنچانا ہے, تب وہ مبعوث پر رسالت ہوتا ہے. تب رسول یہ کہتے ہیں وما علینا الا البلاغ, کہ ہماری ذمہ داری بس یہ ہے کہ ہم اس پیغام کو آپ لوگوں تک پہنچا دیں. پیغام کو جو پہنچاتا ہے اسے ہم اپنی زبان میں رسول کہتے ہیں, اور رسول وہی ہوتا ہے جو پیغام کو قوم تک پہنچاتا ہے, ملت تک پہنچاتا ہے, افراد تک پہنچاتا ہے, عوام تک پہنچاتا ہے, ملت کے فرد فرد تک پہنچاتا ہے. تو جب وہ پیغام کو پہنچا دیتا ہے تب اس کی ذمہ داری تمام ہو جاتی ہے. اور اول العزم پیغمبر وہ گزرے ہیں کہ جنہوں نے اس پیغام کو افراد تک نہ صرف پہنچایا بلکہ ان افراد کو ایسے جوڑ دیا جس طرح سے تسبیح کے دانوں کو جوڑ دیا جاتا ہے اور مکمل تسبیح بنائی جاتی ہے, اسی طرح سے افراد کو جوڑ کے جماعت قائم کر دی اور بکھرے ہوئے افراد کو امت کی شکل میں ڈھالا اور امت کو سرمایہ سمجھ کے اپنی جان سے لگائے رکھا. اور جب امت پر آفت آئی تو جناب موسیٰ جیسا نبی صحراؤں میں بھٹکتا رہا اپنی امت کے تحفظ کے لیے, کیونکہ امت بنانا ہر رسول کا کارنامہ نہیں رہا ہے, ہر نبی کا کارنامہ نہیں رہا ہے, بلکہ وہ اول العزم با ہمت
رسول تھے جنہوں نے امت تشکیل دی, اور امت تشکیل دینا کوئی آسان کام نہیں ہے, خون جگر تھوکنا پڑتا ہے, اور تب کہیں جا کر یہ بکھرے ہوئے افراد امت کی شکل میں آتے ہیں. جب وہ امت بن جاتے ہیں تو نبی انہیں سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے کہ کہیں کسی کی نظر تب اس امت پر نہ لگ جائے اور کہیں یہ امت بکھر نہ جائے. شیراز امت کو بچانے کے لیے انبیاء دعائیں کرتے ہیں, مناجاتیں کرتے ہیں, بارگاہ الہیہ میں گلگلاتے ہیں کہ پروردگار میری امت کو بچا لے, میری امت کا تحفظ فرما, میری امت کو بخش دے, میری امت کے گناہوں کو معاف کر دے. امت کی طرف سے نبی دعا کرتا ہے اللہ کی بارگاہ میں. عزیزان گرامی, معلوم یہ ہوا کہ رسول وہ ہوتا ہے کہ جو پیغام کو پہنچاتا ہے اور امت تشکیل دیتا ہے. جب وہ امت بن جاتی ہے تب وہ رسول کو امام بنا دیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ امت کے لیے امام کا ہونا ضروری ہے. اسے آپ میری تقریر کا مقدمہ بھی سمجھ سکتے ہیں. میں گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں اور آگے بڑھانے کے لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ مقدمہ آپ کے ذہن میں نہیں رہے گا ہزاروں سوالات آپ کے ذہن میں آتے رہیں گے. ایک سوال یہ بھی آپ کے ذہن میں آئے گا کہ ہم ہر عالم کو آیت اللہ کہتے ہیں, مجتہد کہتے ہیں, مجتہد الاصل کہتے ہیں, لیکن امام خمینی کو امام خمینی کیوں کہا جاتا ہے؟ تاریخ تشریعوں میں ہم نے کسی کو بھی امام نہیں کہا ہے. یہ کیا وجہ ہے کہ کسی بھی مجتہد کو ہم نے امام نہیں کہا؟ یہ کون سے مجتہد ہے, یہ کون سے آیت اللہ ہے کہ جن کو امام خمینی کہا گیا ہے؟ امام خمینی کو امام خمینی نہیں کہا جاتا تھا بلکہ آغا خمینی کہا جاتا تھا, بلکہ اس سے پہلے آغا روح اللہ کہا جاتا تھا. خالی آغا بھی کہا گیا, آغا روح اللہ کہا گیا, لیکن جب امام خمینی نے امت تشکیل دی ہے عزیزان گرامی, اور امت تشکیل دی, جب تک وہ امت تشکیل نہیں دیے تھے آیت اللہ تھے, مجتہد الاصل تھے, فقیہ تھے, فلسفی تھے, عالم تھے, مفکر تھے, متکلم تھے, فیلسوف تھے, لیکن امام نہیں بنے تھے. امام کب بنتا ہے عزیزان گرامی؟ امام کی ضرورت کب ہوتی ہے اور کس کو امام کہا جاتا ہے؟ امام کا تصور کب پیدا ہوتا ہے عزیزان گرامی؟ آپ دیکھیے, آپ مسجد میں جاتے ہیں, مصلی بکھرے ہوئے ہیں, کوئی ادھر نماز پڑھ رہا ہے, کوئی ادھر نماز پڑھ رہا ہے, ابھی امام کا تصور پیدا نہیں ہوا. امام کا تصور کب پیدا ہوتا ہے؟ جب یہ بکھرے ہوئے مصلی جماعت کی شکل میں آتے ہیں. جب جماعت بن جاتی ہے تو اس جماعت کے لیے ایک امام مقرر کیا جاتا ہے جسے پیش امام کہا جاتا ہے. یہ پیش امام مصلی تھا, پیش امام نہ تھا. یہ مسجد کا امام نہ تھا, یہ پیش امام نہ تھا, ایک مصلی تھا. لیکن جب وہ مصلی سامنے کھڑا ہو گیا, یہ سامنے کب کھڑا ہوا؟ جب اس کے لیے اقتدا کرنے والے مقتدی پیدا ہوئے, جب صفے بنی جماعت کی, تب امامت شروع ہوئی. جب نماز جماعت سے ہوتی ہے تو امام بنتا ہے. عزیزان گرامی, جب تک امت نہیں ہوگی امام کا تصور نہیں ہوگا. امام اسی وقت ہوتا ہے جس کی امت ہوتی ہے, جس کی امت نہیں ہوتی اس کا امام بھی نہیں ہوتا. بکھرے ہوئے بکروں کے مندوں کو امت نہیں کہا جاتا. جو قوم امت نہیں رکھتی اس قوم کے پاس امام بھی نہیں ہوتا. امام وہ زندہ قومیں رکھتی ہے جس کے پاس امت ہوتی ہے, جس کے پاس قوم ہوتی ہے, جس کا کاروان ہوتا ہے وہی سالار کاروان رکھتا ہے. جس کے پاس راہ روان ہوتے ہیں, چلنے والے ہوتے ہیں, اس کے لیے رہبر ہوتا ہے. رہبر کس کی رہبری کرے جب امت نہ ہو, جب کوئی مسافر نہ ہو, جب کوئی راستہ چلنے والے نہ ہو, جب کوئی راستہ طے کرنے والے نہیں ہیں, تو آپ رہنمائی کس کی کریں گے؟ رہبر کسے کہتے ہیں؟ جو راستہ دکھائے وہ رہبر ہے, جو راستہ بتائے وہ رہنما ہے. رہنما کب ہوتا ہے؟ رہبر کسے کہتے ہیں؟ جو راستہ دکھاتا ہے اسے رہبر کہا جاتا ہے. جو قوموں کے آگے آگے چلتا ہے اسے رہنما کہا جاتا ہے, اسے امام کہا. آگے جو ہوتا ہے وہ امام ہوتا ہے, پیچھے جو ہوتا ہے وہ سائق ہوتا ہے.
جو پیچھے سے ہکاتا ہے قوموں کو, جیسے بکروں کا جب مندا چلتا ہے تو ہکانے والا سامنے نہیں ہوتا, پیچھے ہوتا ہے. بکروں کے مندوں کو ہکایا جاتا ہے, اس کو امام نہیں کہا جاتا, اس کو سائق کہا جاتا ہے. اس کے ہاتھ میں کوڑلا ہوتا ہے, وہ مار مار کے بکروں کو, جب کوئی ادھر سے نکل جاتا ہے کوئی ادھر سے نکل جاتا ہے, تو ان سب کو وہ جمانے کی کوشش کرتا ہے, اور وہ بکروں کے آگے آگے نہیں چلتا. اگر وہ آگے چلے گا تو وہ اکیلا رہ جائے گا, کوئی بکرا اس کے پیچھے نہیں رہے گا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جب بکروں کا مندا چلے تو پیچھے رہے, جب انسانوں کی جماعت بنتی ہے تو پھر امام کو آگے رہنا پڑتا ہے, رہنما کو آگے رہنا پڑتا ہے, تاکہ وہ راستہ دکھائے, وہ راستہ دکھائے جو جنت کو جانے والا راستہ ہے, وہ راستہ دکھائے جو نجات کو جانے والا راستہ ہے, وہ راستہ دکھائے. تو کب راستہ دکھائے گا؟ جب وہ امت تشکیل پائے. امت کا تشکیل پانا ضروری ہے. جب امت تشکیل پائی, جب نبی کریم نے امت بنائی, تب اعلان ہوا, آواز آئی کہ اے رسول, ہم آپ کو پوری دنیا انسانیت کے لیے امام بنا رہے ہیں. نبی کریم پوری دنیا انسانیت کے لیے امام ہے, جس طرح سے جناب ابراہیم خلیل, یہ فخر خلیل ہے, اور یہ آیت بھی آپ پر بھی صادق آتی ہے, جس طرح سے ہمارے شیخ الانبیاء کے لیے کہا گیا کہ ہم آپ کو پوری دنیا انسانیت کا امام قرار دیتے ہیں. تو جناب ابراہیم جس طرح سے نبی اور رسول اور امام تھے, اسی طرح سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک وقت نبی بھی تھے, رسول بھی تھے, امام بھی تھے. امام کیوں تھے؟ اس لیے کہ انہوں نے امت تشکیل دی تھی اور امت کی قیادت کر رہے تھے. تو عزیزان گرامی, میں اپنے گفتگو کو سمیٹتے ہوئے یہ پیغام بھی آپ کو دوں کہ جب یہ پیغام نبی کریم نے پہنچایا, تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پیغام جو نبی کریم نے دیا تھا, کہ یہ پیغام آیا صرف یہ پیغام دیا گیا تھا کہ اس پر عمل کریں قوم یا عمل نہ کریں, امت اس پیغام پر عمل کرے چاہے اس پیغام پر عمل نہ کرے, اس لیے نبی نے یہ پیغام پہنچایا تھا؟ نہیں, بلکہ نبی کریم نے پیغام اس لیے پہنچایا تھا تاکہ لوگ اس پیغام پر عمل کریں. قانون کیوں پہنچایا جاتا ہے؟ تاکہ لوگ قانون پر عمل کر سکیں. اگر قانون مرحلے اجرا میں نہ آئے, اگر قانون نافذ نہ ہو سکے, تو پھر قانون کو بھیجنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ قانون ہوا پہ معلق رہے گا جب تک کہ وہ زمین پر نہیں اترے گا, جب تک کہ اس پر عمل نہیں کیا جائے گا قانون کی کوئی اہمیت نہیں ہے. بس میں یہی سے آپ کو ولایت فقیہ کا نظریہ بھی دے رہا ہوں کہ ولایت فقیہ کا کیا کہتا ہے. ولایت فقیہ بھی یہی کہتا ہے, جو مسئلہ امامت کا ہے عزیزان گرامی, امام کا کام کیا ہے؟ جبکہ پورا قانون نبی کریم نے پہنچا دیا قرآن کی شکل میں, جب کامل ترین قرآن, کامل ترین پیام جب پہنچا دیا گیا عزیزان گرامی, تو پھر اس کے بعد امامت کی ضرورت کیا ہے, ولایت کی ضرورت کیا ہے, ولایت کی ضرورت کیا ہے؟ کیا قرآن ناکافی ہے؟ قرآن بالکل کافی ہے, پیغام کے اعتبار سے کامل ترین پیغام ہے. اب اس کے بعد پھر کسی قرآن کی ضرورت نہیں ہے, قرآن کے بعد پھر کسی قرآن کی ضرورت نہیں ہے, لہذا قرآن کافی ہے. اب کوئی اور کتاب کی ضرورت نہیں ہے, نہ پھر سے توریت بھیجنے کی ضرورت ہے, نہ پھر سے انجیل بھیجنے کی ضرورت ہے. لیکن کیا آپ بتائیے, کیا قرآن کا پہنچا دیا جانا کافی ہے, یا قرآن پر عمل بھی کروانا ضروری ہے؟ قرآن کی آیتیں کاغذ پر رکی رہے, یا قرآن کی آیتیں قرآن کے صفحات سے باہر نکل کر قوم و ملت میں آئیں؟ نماز کا حکم قرآن دے رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ, نماز قائم کرو. تب نماز اجتماع میں قائم ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے؟ اگر قائم ہونا ہے تو امامت کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ اگر حج ہونا ہے تو امیر حاج کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ زکات کا حکم اگر نافذ ہونا ہے تو پھر زکات کی تقسیم عادلانہ
طور پر ہونی ہے یا نہیں ہونی ہے, تو پھر بیت المال کے تقسیم کے لیے کسی فرد کا ہونا ضروری ہے یا بیت المال یوں ہی تقسیم ہو جائے گا, تو بہت تقسیم ہو جائے گا یا کوئی تقسیم کرنے والا بھی چاہیے؟ اور فرمائیے عزیزان گرامی, کوئی مشکل بات میں نہیں کہہ رہا ہوں, بہت آسان بات ہے جو بچے بھی سمجھ سکتے ہیں, کہ آیا یہ قانون اس لیے آیا کہ اس پر عمل نہ کیا جائے یا قانون اس لیے آیا کہ اس پر عمل کیا جائے؟ اگر اس پر عمل کیا جائے, جہاد کا قانون کیوں بھیجا گیا کہ جہاد پر عمل کیا جائے یا جہاد پر عمل نہ کیا جائے؟ اگر جہاد پر عمل کرنا ہے تو پھر کسی مجاہد کی ضرورت ہے, کسی امام کی ضرورت ہے کہ وہ قیادت کرے جنگ کی, وہ قیادت کرے دفاع کی, وہ قیادت کرے لشکر کی, وہ قیادت کرے قوم کی. تو جہاد ہونا ہے تو پھر کسی امام کا ہونا ضروری ہے. اسی لیے نبی کریم نے تنہا قانون ہمارے حوالے نہیں کیا عزیزان گرامی, کہا کہ قانون کے ساتھ مجری قانون کا ہونا بھی ضروری ہے, لہذا قانون کے ساتھ امیر المومنین کو بھی بھیجا. امامت سے وابستگی, ولایت سے وابستگی, کہ شریعت پر اگر عمل ہونا ہے تو کیا شریعت پر وہ عمل کروائے گا جو خود شریعت سے واقف نہ ہو؟ کیا وہ شریعت پر عمل کروائے گا جو خود یہ کہے کہ اگر میں راستے سے بھٹک جاؤں تو تم لوگ میری ہدایت کرنا, تو جب تم میری ہدایت کرو تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ تم میرے امام بن جاؤ, میں تمہارا امام بن جاؤں گا. تو جو خود یہ کہہ رہا ہے کہ میں امام نہیں بن سکتا, تو اسے امام کیسے بنایا جا سکتا ہے جس کو خود رہنمائی کی ضرورت ہے, جسے خود رہنمائی کی ضرورت ہے وہ رہنما کیسے بن سکتا ہے؟ لہذا اب سوال یہ ہے عزیزان گرامی ملت اسلامیہ سے, سوال یہ ہے آپ حضرات سے, سوال یہ ہے عالم تشیع سے, کیا یہ فتویٰ دے دینا کافی ہے, کہ یہ حکم شریعت بیان کر دینا کافی ہے جو ہمارے مجتہدین بیان کرتے آئے 1400 برس سے, ہمارے مجتہدین فتویٰ دیتے آئے, لیکن کسی بھی مجتہد نے اس فتوے پر عمل نہیں کروایا. اور فرمائیے گا بہت اہم ترین بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں آج, ان لوگوں کے لیے جو شیعہ ہیں, ان لوگوں کے لیے جو ولایت کے قائل ہیں, ان لوگوں کے لیے جو امامت کے قائل ہیں, عزیزان گرامی جو ولایت کا قائل نہیں ہے وہ شیعہ نہیں ہو سکتا, اور جو شیعہ ولایت فقیہ کو نہ مانے وہ شیعہ نہیں ہو سکتا. وہ شیعہ ہی نہیں ہے جو ولایت فقیہ کو نہ مانے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ولی فقیہ وہ ہوتا ہے جو احکام کا افتا نہیں دیتا, فتوا نہیں دیتا, بلکہ اس فتوے پر عمل کرواتا ہے. جو فتوے پر کا اجرا کرے وہ ولی فقیہ ہے, وہ حاکم شرع ہے, وہ ولی ہے, فقیہ ہے. یعنی آیا یہ قانون کو آج اجرا ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے؟ امام زمانہ نہیں ہے تو نماز مت پڑھیے, جب امام آئیں گے تو نماز پڑھیں گے, جب امام آئیں گے تو زکات دیں گے, جب امام آئیں گے تو اس کا قانون لاگو ہوگا, جب امام آئیں گے تو جہاد ہوگا, جب امام آئیں گے تو امر بالمعروف ہوگا, جب امام آئیں گے تو قصاص, جب امام آئیں گے تو دیات, جب امام آئیں گے تو میراث تقسیم ہوگی. لہذا اب نہ میراث تقسیم ہو رہی ہے, نہ قصاص کا قانون نافذ ہو رہا ہے, نہ دیات کا قانون نافذ ہو رہا ہے, نہ احکام بیع و شرع ہو رہا ہے. کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ امام نہیں ہے. تو آیا خالی فتویٰ دے دینا کافی ہے کہ زکات کا حکم یہ ہے, تم اس کا حکم یہ ہے, جہاد کا حکم یہ ہے, قصاص کا مطلب یہ ہے, خالی یہ مطلب بتا دینے سے کیا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ یا اس مسائل کا اجرا بھی قوم میں ہونا ہے, قصاص لیا جانا ہے یا نہیں لیا جانا ہے؟ اگر قصاص لیا جانا ہے تو پھر حکومت کی تشکیل ضروری ہے, حکومت اسلامی کی تشکیل ضروری ہے, مجری قانون کا ہونا ضروری ہے تاکہ قانون کا اجرا کروا سکے. تو جو قانون کا اجرا کروایا جس نے اس 1400 برس کی تاریخ میں, عزیزان گرامی اس 1400 برس کی تاریخ میں, تاریخ تشیع میں ایسا فرد نہیں پیدا ہوا تھا, ایسا مجتہد نہیں پیدا ہوا تھا. جتنے مجتہد پیدا ہوئے غیبت امام زمانہ سے لے کے آج تک, ہر مجتہد نے فتویٰ دیا ہے لیکن فتوے کا اجرا نہیں کروایا ہے. جس نے فتوے کا اجرا کرایا اس ذات کا نام آیت اللہ الرجماء امام روح اللہ الموسوی الخمینی ہے. زندہ ہے خمینی, زندہ ہے, زندہ ہے قبر کی شکل میں.
سو برس کی تاریخ میں حکومت امیر المومنین حکومت علوی کے بعد اس سرزمین پر کرے ارض پر تاریخ بشریت میں تاریخ انسانیت میں تاریخ بشریت میں امام علی کی حکومت کے بعد کوئی حکومت اسلامیہ اس سرزمین پر قائم نہیں ہوئی تھی, کسی نے بھی اس زمین پر پرچم اسلام کو بلند نہیں کیا تھا اور حکومت علوی کا احیاء نہیں کیا تھا. اگر کسی نے حکومت علوی کا احیاء کیا اور ایک مملکت کو بنام امام زمانہ اگر کسی نے قائم کیا ہے علوی حکومت کا نظام رائج کرنے کے لیے تو وہ امام خمینی کی ذات ہے. یہی وجہ ہے کہ 1400 برس کی تاریخ اجتہاد میں تاریخ مجتہدین میں تاریخ آیات اعظام میں ایک امام خمینی ایسے ہیں کہ جنہوں نے صرف بیٹھ کے فتویٰ نہیں دیا ہے عزیزان گرامی بلکہ جنہوں نے میدان میں اتر کر اس فتوے پر عمل کروایا ہے قوم سے, قصاص کا حکم رائج کروایا ہے. جو لوگ ولایت فقیہ کو نہیں ماننا چاہتے وہ در حقیقت اسلامی شریعت پر عمل نہیں کرنا چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ قانون کتابوں کی حد تک محدود رہے, وہ چاہتے ہیں کہ شاہ کی حکومت رہے خمینی کی حکومت نہ آئے. شاہ بھی کہنے کو شیعہ تھا, ایران میں بھی نمازیں پڑھی جاتی تھیں, لیکن قصاص کا حکم, دیات کا حکم, زکات کی تقسیم, زکات کی جمع آوری, امر بالمعروف کا نظام قائم تھا ایران میں؟ نہیں تھا. لیکن آج امر بالمعروف کا نظام قائم ہوا ہے, امر بالمعروف کرنے والے نوجوان پوری دنیا اور پورے نقاط عالم میں بھیجے جا رہے ہیں. تو عزیزان گرامی حکومت علوی قائم ہو چکی ہے. در حقیقت عزیزان گرامی امام خمینی کا انقلاب ایران کے لیے نہیں آیا تھا, یہاں کوئی ایرانی بیٹھا ہوا نہیں ہے, نام کے حیدر ایرانی ہیں وہ بھی ہندوستان کے ہیں, یہ دبئی میں تھے تو ان کو حیدر ایرانی کہا گیا کیونکہ کئی لوگ حیدر کے نام سے, جیسا حیدر بھائی ریلوے میں ہیں تو حیدر بھائی حیدر ایرانی ہاسپٹل میں کام کرتے تھے تو حیدر, تو یہاں کوئی ایرانی بیٹھا ہوا نہیں ہے. تو پھر ہم امام خمینی کی برسی کیوں منا رہے ہیں, 23ویں برسی وہ بھی کیوں منا رہے ہیں, ان سے ہمارا تعلق کیا ہے؟ امام خمینی سے ایرانیوں کا تعلق نہیں ہے, ہمارا تعلق ہے. ان کا بھی تعلق ہوگا اگر مانے تو ہے, نہیں مانے تو نہیں, لیکن ہمارا تعلق کیوں ہے؟ اس لیے کہ امام خمینی سے ہمارا تعلق اس لیے ہے کہ ہم امت تشیع, ہم شیعہ امت, ایک ہے شیعہ امت پوری دنیا میں, ہم ان کو اپنا رہنما مانتے ہیں. امام خمینی ایرانیوں کی امانت نہیں ہے, عالم تشیع کی امانت ہے. عزیزان گرامی انقلاب ایران میں آیا تھا لیکن انقلاب ایرانیوں کے لیے نہیں آیا تھا, صرف ایرانیوں کے لیے نہیں آیا تھا, جیسے اسلام عربستان میں آیا لیکن صرف عربوں کے لیے نہیں آیا, اور رسول اکرم عرب تھے ضرور لیکن صرف عربوں کے امام نہیں تھے, صرف عربوں کے رسول نہیں تھے بلکہ سب کے رسول تھے. اسی طرح سے گمراہ یہ کیا جا رہا ہے کہ امام خمینی سے ہمارا کیا تعلق ہے, وہ تو ایران سے تعلق رکھتے ہیں. تو یقیناً وہ ایرانی تھے ضرور, لیکن ان کا تعلق ایران سے ضرور تھا, لیکن وہ صرف ایرانی نہیں ہے, ہم ان کو ایرانی ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ عالم تشیع کے فقیہ اور مجتہد ہونے کی وجہ سے مانتے ہیں. وہ ہمارے عالم دین ہیں اس لیے ہم مانتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ ایران ایرانیوں کا ہے, ہندوستان ہندوستانیوں کا ہے, پاکستان پاکستانیوں کا ہے, لیکن امام خمینی ایرانیوں کے نہیں ہے بلکہ ہم سب عالم تشیع کے ہیں. امام خمینی ہمارے ہیں, انقلاب ہمارا ہے. امام خمینی بھی ہمارے ہیں اور انقلاب بھی ہمارا ہے. انقلاب کیوں ہمارا ہے؟ انقلاب صرف ایران کے لیے نہیں لایا گیا ہے. امام خمینی کو اگر ہم اس لیے مانتے ہیں کہ امام خمینی نے انقلاب جو لایا تھا وہ صرف ایران والوں کے لیے نہیں لایا تھا بلکہ یہ کہا تھا کہ یہ انقلاب تا
تمام مستضعفین عالم کے لیے ہے, یہ انقلاب ایرانیوں کے لیے نہیں ہے. میں ایرانیوں کو نجات دینے کے لیے نہیں آیا ہوں, بلکہ میں اسلام کا قانون نافذ کرنے کے لیے آیا ہوں. میں در حقیقت اس لیے آیا ہوں تاکہ مستضعفین کو ان کا حق دیا جائے, نہ صرف ایران کے مستضعفین کو ان کا حق دیا جائے بلکہ عام مستضعفین عالم کو, یعنی کمزور ترین طبقات کو ان کا حق دلانے کے لیے میں آیا ہوں. میری ذمہ داری ایران کو نجات دینا نہیں ہے, اسلام کو نجات دینا ہے کہ جس کو شاہ نے قید کر لیا تھا حکومت کے شکنجے میں, اور حکومت کے تحت و تاج میں جو اسلام کو اچیو کر دیا گیا تھا, اس چنگل سے چھڑانے کے لیے اسلام کو امام خمینی آئے تھے. امام خمینی نے شاہ سے اسلام کو آزاد کرا لیا, اور اس لیے پہلے امام خمینی نے کہا تھا اگر امام خمینی کا انقلاب کامیاب نہیں ہوتا تب بھی ہم امام خمینی کی برسی مناتے. کیوں؟ اس لیے کہ انقلاب تو امام خمینی کی آخری دور کا کارنامہ ہے, پوری زندگی کا کارنامہ انقلاب نہیں ہے. امام خمینی نے اسلام کی بنیادوں میں اپنا دخل دیا ہے. امام خمینی صرف انقلاب نہیں لانا چاہتے تھے بلکہ اسلام کو نافذ کرنا چاہتے تھے, شریعت محمدی, شریعت علوی, نظام علوی کو نافذ کرنا چاہتے تھے. اسی لیے پہلے انہوں نے نظام علوی کا مطالعہ کیا, پہلے انہوں نے نظام علوی کو سمجھا, نظام علوی کو پڑھا, نظام علوی کو سمجھا, دین کو سمجھا. اپنا سارا وقت 70 سال سے زیادہ وقت, بلکہ آخری عمر تک وہ مشتہد بنے رہے, فقیہ بھی بنے رہے. ایسا نہیں ہے کہ فقاہت انہوں نے نہیں کی ہے, فقاہت چھوڑ دی انقلاب آنے کے بعد, بلکہ وہ فقیہ بھی تھے. ہم فقیہ ہی, ہم رہبری خمینی, فقیہ بھی تھے اور اپنی زندگی کا بڑا حصہ فلسفے میں گزارا, علم کلام میں گزارا, فلسفے کی بنیادوں کو مستحکم کیا, علم عرفان. امام خمینی ہمہ جہاد شخصیت کا نام ہے, ایک عظیم فلسفی بھی ہے, ایک عظیم متکلم بھی ہے. امام خمینی ایک عظیم مجتہد بھی ہے. ابھی کتنی ان کی زندگی کے ایسے کوشش ایسے جانے گرا جو آج بھی پردے جمال میں ہے. وہ ایک بہترین ادیب تھے, ایک بہترین خطیب تھے, اور ایک بہترین شاعر تھے. انسانی زندگی کے مختلف پہلوؤں کو اپنی ذات میں سمیٹ لینے والی ذات کا نام خمینی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ امام خمینی ان رہنماؤں میں شامل ہے جس طرح سے جمال الدین اسد آبادی گزرے, جس طرح سے محمد عبدو گزرے, جس طرح سے رشید رضا گزرے, جس طرح سے ابوالعلا مودودی گزرے, جس طرح سے علامہ اقبال گزرے. نہیں عزیزان گرامی, جب علامہ اقبال کی فکر اور جمال الدین اسد آبادی کی جد و جہد محمد عبدو کی در حقیقت ان کا سپورٹ اور ان کا تعاون, یہ ساری چیزیں یہاں تک کہ ابن سینا کا فلسفہ اور محی الدین ابن عربی کا عرفان اور شیخ شہاب الدین سہروردی کا تصوف, یہ سب جب ایک جگہ جمع ہوتا ہے تو خمینی تشکیل پاتی ہے. اس مجموعے کا نام خمینی ہے. خمینی اقبال کے طرح صرف مفکر کا نام نہیں ہے, صرف اسلامی مفکر کا نام خمینی نہیں ہے, بلکہ میدان عمل کے مجاہد کا نام خمینی ہے. امام خمینی قائد بھی ہے, امام خمینی مجاہد بھی ہے. اور قرآن کہہ رہا ہے فتق اللہ المجاہدین علی القائدین اجرن عظیما, مجاہدین کو قائدین پر اجر عظیم اور ایک درجہ بلندی حاصل ہے. امام خمینی نے گھر کے دیوان خانے میں بیٹھ کے صرف فتویٰ نہیں دیا ہے, امام خمینی نے یہ کہا ہے اپنی زبان سے کہ وقتی کے من برائے اسلام احساس خطر گنم, ان تو نیز کے بشنم مثل الان بشما نصیحت گنم, بلکہ من دست دشمن را قد آمد کرد. جب میں اسلام کے لیے احساس سے خطر محسوس کروں گا تو ایسا نہیں ہے کہ یہاں بیٹھ کر میں نصیحت کرتا رہوں گا, بلکہ میں آگے بڑھ کر دشمن کے ہاتھوں کو قلم کر دوں گا. عزیزان گرامی, دنیا نے آج امام خمینی تو دور کی بات ہے, جب آیت اللہ خامنہ ای کو نہیں پہچانا تو امام خمینی کو دنیا کیا پہچانے گی؟
آگاہ خامنہ نے کچھ سال ایک سال پہلے ہی اپنی تقریر میں کہا تھا کہ جس وقت جنگ شروع ہو جائے گی اس وقت ہم صرف بیٹھ کر اعلان جنگ نہیں کریں گے بلکہ لباس جنگی پہن کر خود میدان میں سب سے آگے کھڑے ہو جائیں گے. اللہ خامنہی کو بھی امام خامنہی کہہ سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ امت تشکیل پا چکی ہے، قوم تشکیل پا چکی ہے. اب ہم بھی امام بنا. امام شافعی صرف امام نہیں ہے، امام حنبل ہی امام نہیں ہے. وہاں پر چار اماموں پہ جا کے کاروان رک گیا، ہمارا تو پورا سلسلہ امامت کا ہے. ہم اپنے پاس ایک امام نہیں، ہزاروں امام رکھتے ہیں، اس لیے کہ امامت کا سانچا ہمارے پاس زندہ ہے. عزیزان گرامی، اصل امام بندے دیت میں ہے اور ان کی ہزاروں عکس اس وقت ہمارے نگاہوں کے سامنے ہے. یہ عکس ہے امام زمانہ کا، امام زمانہ نہیں ہے. کچھ لوگوں کو شبہ ہوا تھا، نظیم حجازی جو تہران کا ایم پی تھا، اس نے خود کہا تھا کہ امام خمینی سے چوران کی چوٹیوں سے نکلا امام زمان، تو ہی امام زمان ہے. امام زمانہ کا شبہ ہوا تھا نظیم حجازی کو، تو امام خمینی نے کہا تھا کہ خاموش ہو جا، میں امام زمانہ نہیں ہوں بلکہ میں نائب ہوں، امام آنے والے ہیں، امام کوئی اور ہے. امامت کا دعویٰ نہیں کیا ہے امام خمینی نے، اور اس کو خاموش بٹھایا ہے کہاں. ایسا شبہ علماء پر ہوا ہے، مہدی بحر العلوم پر امام زمانہ کا شبہ ہوا ہے، ایسے کئی مراجع گزرے جن پر لوگوں نے امام زمانہ کا شبہ کیا اور نماز میں خطا ہوئی مجتہدین کو، تو بعد میں یقین آیا کہ یہ امام نہیں ہو سکتے ہیں. مہدی بحر العلوم کو نماز میں سہو ہوا اور نسیان تاری ہوا، تو لوگوں نے سمجھا کہ نہیں، یہ امام نہیں. وہ بار بار کہتے رہے میں امام نہیں ہوں، لوگ گمان کرتے رہے کہ یہی امام زمانہ ہے. یہ تصویر ہے امام نہیں ہے، یہ عکس ہے امام نہیں ہے. عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے، میں گفتگو کو ختم کر رہا ہوں، ہمارے پاس سانچہ ہے امامت کا، ہمارے پاس سانچہ ہے ولایت کا. ہم اپنے پاس ہزار آفتاب رکھتے ہیں، بلند فکر و نظر لاجواب رکھتے ہیں. ہمارے سامنے سورج کا کیا چراغ جلے، جبھی پہ خاک درے بوتراب رکھتے ہیں. میں گفتگو کو ختم کر رہا ہوں کہ یہ باتیں آپ یاد رکھیے کہ امام خمینی کا تعلق ایران کی سرحدوں میں قید نہیں ہے خمینی، بلکہ امام خمینی کا تعلق پوری دنیا سے ہے، پورے نظام تشیع سے ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ امام خمینی نے انقلاب جو لایا تھا صرف ایران کے لیے نہیں لایا تھا، اس انقلاب کو پہنچانا، انقلاب میں پھر عرض کر رہا ہوں آپ نوجوانوں سے، انقلاب آ نہیں چکا ہے، آ رہا ہے. انقلاب ابھی آپ لوگوں کو لانا ہے، انقلاب ابھی دور ہے، بہت دور ہے انقلاب کامیابی سے، شاید نزدیک ہو گیا ہے، شاید نزدیک ہو گیا ہے. جب تک مستضعفین کو ان کا حق نہیں مل جاتا، انقلاب مکمل نہیں ہے. جب تک اسلامی شریعت نافذ نہیں ہو جاتی، انقلاب مکمل نہیں ہے. جب تک کہ سارے شیعہ اسلام اور حکومت علوی پر قائم نہیں ہو جاتے اور شریعت علوی کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہو جاتے، انقلاب جاری رہے گا. انقلاب نظام علوی کو رائج کرنے کے لیے آیا تھا، نظام علوی کو نظر انداز کر کے کوئی انقلاب انقلاب نہیں ہے. انقلاب کا نعرہ انقلاب نہیں ہے، انقلاب عمل کی شکل میں آنا ہے، انقلاب ابھی پہنچنا ہے، یقیناً انقلاب پہنچ رہا ہے. چاہیے دشت و دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. انقلاب کو اگر دیکھنا ہے تو ہندوستان کی سرزمین پہ مقتل ہو، ہندوستان کی سرزمین پہ نہیں، امام خمینی کا لایا ہوا انقلاب پاکستان کی سرزمین پہ مقتل ہو. جاؤ افریقہ کی سرزمین پر انقلاب اسلامی ایران کے اس کو تلاش کرو، تو تمہیں معلوم ہوگا کہ انقلاب کس دور دراز ترین علاقوں تک دستک دے چکا ہے. اے انقلاب کی برکت یہ ہے عزیزان گرامی کہ نائجیریا میں 50 لاکھ سے 1 کروڑ لوگ شیعہ ہو چکے ہیں. صرف ایک ملک نائجیریا میں 1 کروڑ لوگ شیعہ ہو چکے ہیں. چاہیے آپ دیکھیے افریقہ کا کون سا
सा मुल्क ऐसा है, उगंडा को, उगंडा को लीजिए, आप तंजानिया को लीजिए, आप अफ्रीका के तीर ममालिक को लीजिए, लीबी को लीजिए, मिस्र को लीजिए, तुनिसिया को लीजिए, हर जगह तशय्यो का परचम लहरा रहा है। तमिलनाडु में इंकलाब नहीं आया लेकिन केरला की सरजमीन पर इंकलाब आ चुका है, श्रीलंका की सरजमीन पर इंकलाब आ चुका है। आप जाइए इंडोनेशिया की सरजमीन पर, मलेशिया की सरजमीन पर, जहां लफ्ज शिया नहीं पहुंचा था, 1979 से पहले लोगों ने शिया का लफ्ज नहीं सुना था, आज 50,000 से ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह मलेशिया में शिया है, आज 50-60,000 से ज्यादा इंडोनेशिया में शिया है, आज 5,000 से ज्यादा फिलीपीन में शिया है। आज जो है कौन सा मुल्क ऐसा है ऐसी जाने, इसीलिए ईरान की मुखालिफत हो रही है ताकि तशय्यों का सैलाब को रोका जा सके, ताकि फिक्र खुमैनी को रोका, फिक्र खुमैनी फिक्र इस्लाम है, फिक्र खुमैनी ईरान की आबो हवा से तामीर नहीं हुआ है, बल्कि खुमैनी दर हकीकत इस्लामी रिवायात के आटे से गूंदा हुआ खमीर है, जिसका फरजंदे इस्लाम है खुमैनी, फरजंदे जहरा है खुमैनी, फरजंदे अमीरुल मोमिनीन है खुमैनी, खुमैनी की फिक्र फिक्र इस्लाम है, फिक्र तशय्यु है, वरना हम क्यों मानते इमाम खुमैनी को। अज़ीज़ाने गिरामी में गुफ्तगू को खत्म कर रहा हूँ, लेकिन ये बात याद रखिए कि इमाम खुमैनी को जिंदा रखना दर हकीकत असल तशय्यों को जिंदा रखना है, हकीकत तशय्यों को जिंदा रखना है। इमाम खुमैनी ने कहा इस्लाम नाब मोहम्मदी, ये लफ्ज नाब जो किताबों में सड़ चुका था, गल चुका था, अदब की अदब के कीड़े इस लफ्ज नाब को खा चुके थे, इमाम खुमैनी ने इसको जिंदा किया है। और ये कहा है कि हम इस्लाम नाब को जिंदा कर रहे हैं। अब ईरान पर मैं आपको इसके लिए, क्योंकि हैदराबाद की सरजमीन पर ये शवाहद देना जरूरी है, ये दलायत खाली कह देना काफी नहीं है हैदराबादियों को, क्यों? इसलिए कि 23 साल के बाद अभी इंकलाब आ रहा है हैदराबाद की सरजमीन पर, ऐसा मालूम हो रहा है पहली बरसी मनाई जा रही है इमाम खुमैनी की, 23वीं बरसी नहीं मनाई जा रही है, ऐसा मालूम हो रहा है पहली बरसी मनाई जा रही है। आज तक लोग ये समझ रहे हैं कि इमाम खुमैनी ईरान के लिए इंकलाब लाए थे। मैं एक दलील आपको दे दूं और आपकी सहमत तमाम, कि जिस वक्त इमाम खुमैनी ने सलमान रुश्दी के खिलाफ फतवा दिया था, आपको याद है इमाम खुमैनी ने सलमान रुश्दी के खिलाफ जो फतवा दिया था 30 साल पहले, आज तक उसकी गूंज सुनाई दे रही है। 23-24 साल पहले आखिरी वक्त में 1988 में इमाम खुमैनी ने जो फतवा दिया था, जब ये फतवा शाया हुआ तो पूरी दुनिया में एक इर्तियाश पैदा हुआ, एक इनकलाब पैदा हुआ, और ईरान के सरबराह लरजने लगे, ईरान की हुकूमत कांपने लगी, और ईरान की हुकूमत के जो बड़े बड़े सरबराहान थे, वजीर आजम हो या सदर जमहूरिया हो, वो जानू अदब तय करके इमाम के सामने बैठ गए और कहा कि आगा खुमैनी, आपको मालूम है कि आपके फतवे से यूरोप में क्या जलजला पैदा हो गया है, यूरोप कितना खफा हो गया है, ये फतवा नहीं है बल्कि उनके खिलाफ हमारा ऐलान जंग लोग तसव्वुर कर रहे हैं, अपनी उनकी नाक कटते हुए उन्हें महसूस हो रही है। तो इमाम खुमैनी ने कहा कि हम क्या करें, कहा आप फतवे को वापस ले लीजिए, बराए खुदा फतवे को वापस ले लीजिए, अगर आपने फतवे को वापस नहीं लिया तो आपको मालूम है क्या होने वाला है। इमाम खुमैनी ने कहा बताओ क्या होने वाला है, क्या होने वाला है? तो कहा कि हो सकता है कि वो हमसे सिफारती ताल्लुकात खता कर ले, का खता कर लेने दो, वो अपनी अंबेसियां उठा ले जाएंगे, तो कहा उठा ले जाने दो, क्या नहीं इससे ज्यादा भी हो सकता है, क्या इससे ज्यादा क्या हो सकता है, क्या इससे ज्यादा ये हो सकता है कि हो सकता है कि हम पर हमला हो जाए। तब इमाम खुमैनी के तेवर बदले और उनको समझाया कि देखो करार नीस के इस ईरान पे मानत, करार इनस के इस्लाम पे मानत। उनसे इमाम खुमैनी ने कहा करार नीस के ईरान पे मानत, करार इनस के इस्लाम पे मानत, करार ये नहीं है, तय ये नहीं है कि ईरान बच जाए, तय ये शुदा है, तय शुदा बात तो ये है कि इस्लाम बच जाए। हमारा मकसद ईरान बचाना नहीं है, ईरान पे में बैठ कर ये कहना ईरानियों के सामने कि ईरान बचाना मेरा मकसद नहीं है, मैं ईरान को टूटता हुआ तो देख सकता हूं लेकिन इस्लाम के सूरज को टूटता हुआ नहीं देख सकता। करार नहीं के ईरान पे मानत, करार
نس کے اسلام بے مانت. امام خمینی سے جب پوچھا گیا کہ اتنے ہزاروں لوگ آپ کے استقبال کے لیے ہیں, آپ کو کیسے محسوس ہو رہا ہے, تو کہا یہ لوگ خمینی کو نہیں اسلام چاہتے ہیں. بار بار جس نے لفظ اسلام کو دہرایا عزیزان گرامی, بار بار جس نے اسلام کے لفظ کو زندہ کیا, اس امام اس کا نام امام خمینی ہے. آج کی شب پانی اسلام کی شب ہے, آج کی شب رسول کریم کی شب ہے. اس شب کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اس ذات گرامی قدر کو, اس شخصیت کو جس نے اس دور میں انقلاب کا پرچم لہرایا تھا جب شرک و کفر کا دھواں چاروں طرف چھایا ہوا تھا. اس وقت جس نے انقلاب کا پرچم, لا الہ الا اللہ کا پرچم بلند کیا, کہ جس وقت پوری دنیا میں امریکہ و اسرائیل کا دبدبا تھا, اس دور میں کہ جب شاہ کا دبدبا تھا, اس دبدبے کو توڑنے والی ذات خمینی کی ذات ہے. انقلاب سے پہلے کہا تھا شاہ منتور نصیحت نہیں کو نہ, اے شاہ میں تجھے نصیحت کر رہا ہوں. شہنشاہ مملکت کو شاہ کہہ کے پکارنا اور ذلیلانہ طور پر خطاب کر کے کہنا میں تجھ سے تو من تورا نصیحت بھی کو شما نہیں, تو من تورا نصیحت بھی گنا, میں تجھے نصیحت کر رہا ہوں کہ بات آگا ورنہ تیرا برا حال ہوگا. یہی للکار روس کے غرباجیف کو امام خمینی نے کہا تھا کہ اے سربراہ روس ہوشیار ہو جا, ورنہ رشیا اور یہ روس در حقیقت یہ کمونیزم در حقیقت میوزیم میں سجانے کے قابل ہو جائے گا. باز آ جا سمجھ جا ورنہ مملکت ختم ہو جائے گی اور تیرا شیرازہ بکھر جائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.